السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک عجیب سوال آیا ہے کہ کیا مرے ہوئے لوگوں کو ثواب پہنچانے کے لیے ہم تراویح کی نماز پڑھ سکتے ہیں؟ نہیں، آپ مرے ہوئے لوگوں کو نماز ثواب پہنچانے کے لیے روزہ، نماز، تراویح، قرآن کی تلاوت نہیں کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے۔ ہاں، اگر آپ نے اپنی طرف سے عمرہ کر لیا ہے، آپ نے اپنی طرف سے حج کر لیا ہے، تو کسی وفات شدہ مسلمان توحید والے کو ثواب پہنچانے کے لیے عمرے بدل اور حج بدل کر سکتے ہیں، لیکن روزے بدل، نمازے بدل، زکوٰۃ بدل نہیں ہے۔ ہاں، اگر کوئی مسلمان مرا اور اس کے پاس اتنا مال تھا کہ اس میں زکوٰۃ واجب ہو رہی تھی اور زکوٰۃ نکالنے کا وقت بھی ہو گیا تھا، تب بھی اس نے زکوٰۃ نہیں نکالا تھا، تو اس کی طرف سے زکوٰۃ نکالا جائے گا۔ لہذا کسی وفات شدہ آدمی کو تراویح پڑھ کے نماز نہیں۔